أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم ناذن سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے۔ معزز حاضرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے اس طریقے سے شفا حاصل کی جائے، سلسلہ وار گفتگو آپ پروگرام کے شروع میں سماعت کیا کرتے ہیں، جس میں کوشش یہی ہوا کرتی ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کی وہ پیاری آیات مبارکہ یا وہ پیاری پیاری سورہ مبارکہ ذکر کی جائیں جن سے ہم اپنی بیماریوں سے شفائے کاملہ حاصل کر سکتے ہیں۔ حضرین کرام، آج بھی ایک بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے، اور یہ مرض بھی بہت عام ہے، اور جس شخص کا بلڈ پریشر ہائی ہو تو اس کے لیے تو یہ بہت ہی زبردست آیہ مبارکہ ہے۔ اور بلڈ پریشر جب ہائی ہوتا ہے انسان کا، تو اس وقت اس پر کنٹرول کرنے کے لیے انسان نہ جانے کون کون سی دواؤں کا وہ استعمال کرتا ہے، اس کے باوجود بھی اسے شفا نہیں ملتی۔ اگر اس آیہ مبارکہ کو پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ العزیز اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ بلڈ پریشر کے مرض سے انشاءاللہ نجات دلائیں گے۔ ناظرین کرام، سورۃ آل عمران آیت نمبر 134، سورۃ آل عمران آیت نمبر 134، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ اس آیہ مبارکہ کو 101 ٹائم یعنی 101 مرتبہ اس آیہ کو مبارکہ کو پڑھ لیجئے دن میں کسی بھی نماز کے بعد، تو انشاءاللہ العزیز بلڈ پریشر کے مرض سے انشاءاللہ العزیز آپ کو شفائے کاملہ اور شفائے کلی نصیب ہوگی۔ ناظرین کرام، یہ جو ذکر کیے جاتے ہیں وظائف یا قرآنی معمولات، یہ بہت ہی مجربات میں سے ہیں اور بزرگان دین کے تجربات میں سے ہیں، اور یہ اس کے تجربات دنیا کے ہم نے لوگوں میں الحمدللہ اس کے تجربات دیکھیں کہ الحمدللہ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام میں یقیناً شفا رکھی ہے۔ اسی لیے فرمایا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، اور وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، یعنی شفائے کاملہ کے لیے کہ اللہ رب العالمین ہی شفا دیا کرتے ہیں جب ہم بیمار ہوا کرتے ہیں۔ تو آئیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں ہم دواؤں کا استعمال کرتے ہیں وہاں دعاؤں کا بھی اہتمام کریں، تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی ہماری جتنی جملہ بیماریاں ہیں ان سے انشاءاللہ العزیز ہمیں شفائے کلی نصیب فرمائے گا۔ ناظرین کرام، ویسے تو دعا بھی کرنی چاہیے کہ ان مریضوں کے لیے بھی جو ہاسپٹلز کے اندر ہیں، نہ جانے کن کن امراض کے اندر مبتلا ہیں، اللہ تبارک و تعالی سے پناہ مانگنی چاہیے، اور صحت اور تندرستی کو غنیمت جانتے ہوئے اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے، اور اگر کوئی مرض ہو تو اس میں اللہ کی مدد کو طلب کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو قرآن کے ذریعے شفا حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام، آج کوشش ہوگی، آج ہمارا ریگولر سبق ہوتا ہے جس میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے سبق کو آگے کی جانب بڑھاتے ہیں، یعنی آگے کی جانب لے کے چلتے ہیں، اور آج کا ہمارا سبق ہے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7، اس کے تعوذ اور تسمیہ پڑھتے ہوئے ہمارے ساتھ آج کے سبق میں شامل ہو جائیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. ناظرین کرام، یہ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 6 ہے. آئیے اس میں کوشش کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اس میں کتنے کلمات ہیں، کون کون سے حروف ہیں اور ان حروفوں پر کون کون سی حرکت ہے. ناظرین کرام، پہلا کلمہ ہے انا، دوسرا الذینہ، تیسرا آمنو، اور چوتھا وعملو، اور چھٹا الصالحات، اور ساتواں اولائکا، اور آٹھواں ہم، اور نواں خیر، اور البریہ یہ دسواں کلمات ہے. گویا کہ اس آیہ مبارکہ کے اندر 10 کلمات ہیں. 10 کلمات میں سے ناظرین کرام پہلا کلمہ ہے ان. ان میں ناظرین کرام دو حرف ہیں، حمزہ اور نون، یعنی الف کے نیچے زیر، زبر یا پیش جب بھی آئے گی تو اسے الف نہیں کہیں گے بلکہ اسے حمزہ کہیں گے. تو گویا کہ الف، الف کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت موجود ہے. نون، نون پر نون حرف مشدد بھی ہے اور نون کے اوپر زبر یعنی فتحہ کی علامت بھی موجود ہے. اس کے بعد الذینہ، الذینہ میں پہلا حرف الف ہے، پھر لام ہے، پھر ذال ہے، اور پھر یا ہے، اور پھر نون ہے. جب ان الذینہ کے ساتھ نون کو الذینہ کے لام کے ساتھ ملائیں گے تو الف نہیں پڑھا جائے گا. تو گویا کہ لام، لام حرف مشدد ہے، اور ذال، ذال کے نیچے زیر، یا کے اوپر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے، نون، نون پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. تیسرا کلمہ ہے آمنو. آمنو میں ناظرین کرام پہلا حرف الف، پھر میم، پھر نون، اور پھر واو. الف پر کھڑا زبر کی علامت موجود ہے، اور پھر میم، میم پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، نون، نون پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے. عربی میں ضمہ کہتے ہیں، اردو میں پیش کہتے ہیں. واو، واو پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. اس کے بعد الف لکھا ہوا ہے، الف لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا. اس کے بعد واو ہے. چوتھا کلمہ ہے وعملو. وعملو میں پہلا حرف واو ہے، پھر عین ہے، پھر میم ہے، اور پھر لام، اور پھر واو ہے. واو کے اوپر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، عین، عین کے اوپر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، پھر میم، میم کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت موجود ہے، اور لام، لام پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، اور واو، واو پر جزم یعنی واو لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا، کیونکہ وعملو کا جو لام ہے یہ صالحات کے صاد کے ساتھ ملایا جائے گا. تو واو اور الف لکھنے میں آئیں گے، پڑھنے میں نہیں آئیں گے. اس کے بعد الصالحات، یہ پانچواں کلمہ ہے. پانچواں کلمہ میں پہلا حرف الف ہے، پھر لام ہے، پھر صاد ہے، پھر لام ہے، پھر حا ہے، اور پھر تا ہے. یعنی کہ الصالحات میں جو الف لام ہے یہ بھی پڑھنے میں نہیں آئے گا. صاد، صاد حرف مشدد ہے، اس پر کھڑا زبر کی علامت ہے. یاد رکھیے، ہم نے بتایا تھا، کئی دفعہ آپ کو بتلا چکے ہیں کہ صاد جب بھی کھڑا زبر، کھڑی زیر الٹا پیش آتا ہے تو اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے. یہ الف کے قائم مقام ہوا کرتا ہے. اور اسی طریقے سے لام، لام کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے، ہا، ہا کے اوپر بھی زبر، کھڑا زبر کی علامت موجود ہے، اس کو بھی ایک الف کی مقدار کھینچیں گے. اس کے بعد تا ہے، تا کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے. چھٹا کلمہ ہے ناظرین کرام اولائکا. اولائکا میں ناظرین کلام پہلا حرف حمزہ ہے، پھر واو ہے، یعنی کہ الف ہے، پھر واو ہے، اور پھر لام ہے، اور پھر حمزہ ہے، اور پھر کاف ہے. الف پر ضمہ کی علامت ہے، اور پھر واو، واو لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا. اس کے بعد لام، لام پر کھڑا زبر کی علامت بھی موجود ہے، اور مد کی علامت بھی ہے. گویا کہ ہم اسے لانگ کریں گے. مد کی علامت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمیں اسے 3 سے 4 الف کی مقدار اسے ہم کھینچیں گے، اور لام کے اوپر کھڑا زبر بھی ہے، اسے بھی ایک الف کی مقدار کھینچا جائے گا. تو اسی طریقے سے لام کو لانگ کرنا ہے 3 سے 4 الف کی مقدار. پھر اس کے بعد حمزہ ہے، حمزہ کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے. پھر کاف ہے، کاف پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. پھر اس کے بعد ہم ہے، ہم میں دو حرف ہیں، ہا اور میم. ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، میم، میم پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. پھر شر، شر میں دو حرف ہیں، شین اور را. شین پر زبر، اور را، را حرف مشدد بھی ہے، اور را پر ضمہ کی علامت بھی موجود ہے. تو البریہ، البریہ میں ناظرین کرام پہلا حرف الف ہے، پھر لام ہے، پھر با ہے، پھر را ہے، پھر یا ہے، اور پھر تا ہے. لیکن وقف کی صورت میں تا نہیں بلکہ ہا پڑھی جائے گی. تو یاد رکھیے، البریہ میں جو الف ہے یہ بھی لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا، کیونکہ شر کے را کے ساتھ
البریہ کے لام کو ملایا جائے گا۔ پھر با ہے لام پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے، با پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے، را کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے، یا حرف مشدد بھی ہے اور یا پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے، اور تا کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے۔ تا اس صورت میں پڑھی جائے گی جب ہم اگلی آیت کے ساتھ اس کو ملا کر پڑھیں گے۔ سوری ناظرین کرام، معذرت کے ساتھ ہم سورہ بیرہ کی آیت نمبر 7 پڑھ رہے ہیں، تو شر البریہ اور خیر البریہ ملتے جلتے ہیں جس کی وجہ سے ہم تھوڑی سی کنفیوژن ہو گئی۔ تو اولئک ہم خیر البریہ، خیر البریہ دونوں میں خیر البریہ ہے، تو خیر کے اندر تین حرف ہیں، خا یا اور را، اور البریہ سیم ہے، باقی اس میں کوئی فرق نہیں، صرف شر اور خیر کا فرق ہے، اور یہ بہت بڑا فرق ہے یقیناً معنی کے لحاظ سے۔ بہرحال یہ ہے کہ الحمدللہ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 اس کا اختتام ہوا، اور سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 آپ نے باقاعدہ اس کے کلمات کو جانا، اس کے حروفوں کو جانا، اور اس کی حرکات کو بھی جانا کہ کون سا حرف کہاں پر ہے، اور کون سی حرکت کس حرف پر ہے، اور اس حرکت کا نام کیا ہے۔ حضرت اکرام، کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو آسان سے آسان کر دیا جائے کہ آپ کو قرآن مجید کے ان حروفوں کو جو ملا کر لکھے جاتے ہیں ان کی بھی وضاحت ہو جائے، اور جو حرکات ان پر ہوتی ہیں ان کے نام بھی بتا دیے جائیں، تاکہ آپ کے لیے سیکنڈ اسٹیپ وہ آسان ہو۔ اور سیکنڈ اسٹیپ میں ہماری کوشش ہوا کرتی ہے، ہم آپ کو جوڑ سکھلایا کرتے ہیں، یعنی کہ حروفوں کو جوائن کرنے کا طریقہ یاد رکھیے، جس کسی کو بھی جوائن کرنے کا طریقہ آ گیا، ہجے کرنے کا طریقہ آ گیا، اسپیل کرنے کا طریقہ آ گیا، تو اس کے لیے قرآن کریم پھر بہت ہی آسان ہو جاتا ہے، پھر وہ اپنی کوشش اپنی مدد آپ کے تحت قرآن مجید پڑھ سکتا ہے۔ آئیے سیکنڈ اسٹیپ کی جانب چلتے ہیں، جس میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو جوڑ سکھلاتے ہیں۔ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 آج کا ہمارا سبق ہے، اور سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ۔ یہ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 ہے، اور اس میں پہلا کلمہ ہے ان کی ہجے اس طریقے سے ہوگی، حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل، الذین کے لام کے ساتھ ملائے جائیں گے، حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل۔ یاد رکھیے جب بھی نون پر تشدید کی علامت ہوگی، اف دیئر تشدید آن دا نون ہیو ٹو ریسائٹ ود غنہ، حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل، ان لام زبر ل، ان ل ذال یا ذر ذی، ان الذی نون زبر ن، ان الذین حمزہ کھڑا زبر ا، میم زبر م، نون واو پیش نو، آمنوا واو زبر و، عین زبر ع، میم زیر می، وعمی لام صاد پیش لص، الصالحات کے صاد کے ساتھ ملا رہے ہیں، لام صاد پیش لص صاد کھڑا زبر ص، وعمل الص لام زیر لی، وعمل الصالی ح کھڑا زبر ح، وعمل الصالح تا زیر تی، وعمل الصالحات اولئک حمزہ پیش او، لام کھڑا زبر لا، اولا حمزہ زیر ای، اولائی کاف زبر کا۔ یاد رکھیے ہجے کرتے وقت مت کا نام لینا ضروری نہیں ہے، لیکن اگر لے بھی لیتے ہیں تو کوئی حرج نہیں، لیکن بہتر طریقہ یہی ہے کہ مد کا نام نہ لیا جائے بلکہ حرکت کا نام لیا جائے۔ تو لام کھڑا زبر لا، حمزہ زیر ای، اولائی کاف زبر کا، اولئک حمزہ حامیم پیش ہم، اولئک ہم خا یا زبر خائی، را لام پیش رل، خیر رل با زبر با، خیر الب، را یا زیر ری یا زبر یا، خیر البری تا زیر تی، خیر البریتی۔ آگے سٹاپ کی علامت ہے، یعنی آیت نمبر 7 ختم ہو رہی ہے، تو ہم گول تاکو وقف کی صورت میں ہا پڑھیں گے، تو اولئک ہم خیر البریہ۔ یاد رکھیے ناظرین کرام، الحمدللہ آپ نے دوسرا اسٹیپ بھی جانا، اور دوسرے اسٹیپ میں ہماری کوشش تھی کہ آپ کو جوڑ سکھلائیں، اور جوڑ بھی الحمدللہ ہجے بھی کی، یقیناً بہت ہی آسان ہے ہجے کرنا، صرف حرکات کو پہچاننا ہوتا ہے کہ کون سے حرف پر کون سی حرکت ہے، اور ان حرکات کو کس طریقے سے ملا کر پڑھیں گے۔ یاد رکھیں ناظرین کرام، بہت ہی آسان طریقہ ہے، صرف اور صرف تشدید کو سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، لیکن وہ بھی بہت ہی آسان ہے۔ تشدید والا حرف ہمیشہ دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک مرتبہ اپنے پہلے والے حرف سے مل کر، اور ایک مرتبہ اپنی حرکت کے موافق۔ تو یاد رکھیے ناظرین کرام، بہت ہی آسان ہے۔ آئیے تیسرے اسٹیپ کی جانب چلیں گے، تیسرے اسٹیپ میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم باقاعدہ آپ کو
پرناؤنسیشن مخارج بیان کیا کرتے ہیں جس میں ہر حرف کی پرناؤنسیشن اور اس کے مخارج بتلایا کرتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ضروری عمل ہے۔ اس کے ذریعے آپ کے قرآن کی جو آپ کا عربی لب و لہجہ ہے اور عربی ایکسنٹ جو بنتا ہے وہ مخارج سے بنتا ہے۔ اگر صحیح طور پر آپ مخارج کو نہیں پہچانیں گے اور صحیح طور پر صحیح مخرج کے ساتھ حرف کو ادا نہیں کریں گے تو اس صورت میں پھر ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے لوگ ہیں جنہیں جوڑ بھی آتا ہے لیکن قرآن کریم بھی پڑھتے ہیں لیکن پڑھتے وقت حروف کی ادائیگی کا خیال نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ان کا ایکسنٹ، ان کی جو مادری لینگویج ہوتی ہے اس طرف چلے جاتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں مخارج پر بھی بہت زور دیں اور مخارج پر ہماری کوشش ہوتی ہے۔ آئیے تیسرے اسٹیپ میں لے کے چلتے ہیں جس میں سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 کے انشاءاللہ مخارج بیان کریں گے۔ ناظرین کرام، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ۔ ان میں دو حرف ہیں، پہلا حمزہ ہے پھر نون ہے۔ حمزہ کا مخرج بہت ہی آسان، گلے کے نیچے والے حصے اقصی حلق یعنی باٹم آف تھروٹ سے ادا ہوتا ہے حمزہ۔ پھر نون ہے، نون کا مخرج بہت ہی آسان ہے یعنی طرف لسان سے ادا ہوتا ہے، اور اس کا مخرج ہے یہ حروف طرفیہ میں سے ہے، زبان کا کنارہ دانتوں کی جڑ اوپر تالو کے جانب والے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ پھر الذین میں الف ہے، الف لکھنے میں آئے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا، لیکن الف کا مخرج جوف دہن ہے۔ اور اس کے بعد الذین میں لام ہے، لام کا مخرج بھی بہت ہی آسان یعنی لام نون را حروف طرفیہ کہلاتے ہیں، سیم مخرج ہے، زبان کے کنارہ دانتوں کی جڑ تالو کے جانب والے حصے سے لام ادا ہوتا ہے۔ پھر دال ہے، دال سافٹ حرف میں سے ہے یعنی اس کو ادا کرتے وقت زبان کا کنارہ اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے اس کو مس کریں گے، زبان باہر نہیں آئے گی، زبان کا کنارہ اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے لگائیں گے تو یہاں سے ذال ادا ہوگا۔ اس کے بعد یا ہے، یاد رکھیے ذال اور زا میں کنفیوز نہ ہو، ذال یہ سافٹ کر کے پڑھتے ہیں، زا ہارڈ کر کے پڑھتے ہیں، اتنا ذہن میں رکھیے گا۔ یا حروف شجریہ میں سے وسط زبان وسط تالو سے ادا ہوتی ہے۔ نون، نون کا مخرج وضاحت کر چکے۔ آمنو میں پہلا حرف حمزہ ہے، حمزہ کے مخرج کی وضاحت کر چکے، گلے کے باٹم سے ادا ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد میم ہے، میم حروف شفویہ میں سے ہے، دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے ادا ہوتا ہے۔ اور نون، نون بھی مخرج وضاحت کر چکے، حروف طرفیہ میں سے ہے۔ واؤ، واؤ بھی حروف شفویہ میں سے ہے اور یہ دونوں ہونٹوں کے گول کرنے سے ادا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کہیں اور سے منہ کے کسی اور حصے سے ادا کریں گے تو واؤ ادا نہیں ہوگا بلکہ مخرج سے ادا نہیں ہوگا۔ تو کوشش کریں مخرج سے ادا کرنے کے لیے دونوں ہونٹوں کو ملا کر، دونوں ہونٹوں کو گول کر کے ادا کریں۔ اس کے بعد وعملوا، وعملوا میں بھی واؤ ہے، واؤ کے مخرج کی وضاحت کر چکے۔ پھر عین ہے، عین مڈل آف تھروٹ سے یعنی وسط حلق سے ادا ہوتا ہے۔ پھر میم ہے، میم حروف شفویہ میں سے وضاحت کر چکے۔ پھر لام، لام کی وضاحت ہو چکی، واؤ، واؤ کی بھی وضاحت ہو چکی۔ پھر الصالحات میں الف ہے اور لام ہے، اس کی وضاحت ہو چکی۔ صالحات میں سواد ہے، سواد کا مخرج بہت ہی آسان، زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے، لیکن یاد رکھیے سواد حروف مستعلیہ میں سے ہے جسے ہم فل ماؤت کر کے ادا کریں گے۔ پھر لام، لام کے مخرج کی وضاحت کر چکے۔ ہا، ہا گلے کے مڈل سے یعنی وسط حلق سے ادا ہوگا۔ اور تا، تا حروف نطعیہ میں سے، زبان کی نوک سرائے علیہ کی جڑ سے ادا ہوتی ہے۔ اس کے بعد اولائکہ، اولائکہ میں پہلا حرف حمزہ ہے، واؤ ہے، ان دونوں کی وضاحت ہو چکی۔ پھر لام ہے، لام کی وضاحت ہو چکی۔ حمزہ، حمزہ باٹم آف تھروٹ سے ادا ہوتا ہے۔ کاف، کاف حروف لہویہ میں سے، زبان کی جڑ تالو کے سخت حصے سے یعنی زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے کاف، ڈنڈی والا کاف سے، ڈنڈی والا کاف ادا ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم، ہم میں دو حرف ہیں، ہا اور میم، ہا گلے کے باٹم سے، میم حروف شفویہ، بہت آسان۔ خیر البریہ میں خا، یا اور را، خا ٹاپ آف تھروٹ سے یعنی ادنا حلق سے، یا وسط زبان سے وسط تالو سے، اور را حروف طرف لسان سے یعنی حروف طرفیہ میں سے، زبان کا کنارہ دانتوں کی جڑ تالو کے جانب والے حصے سے را ادا ہوتا ہے، لیکن اس میں صفت تکرار پائی جاتی ہے، ذہن کے اندر رکھیے گا۔ اس کے بعد البریہ، البریہ میں پہلا حرف الف ہے، پھر لام ہے، الف کا مخرج وضاحت کر چکے، لام، لام کے مخرج کی وضاحت کر چکے کہ حروف طرفیہ میں سے، با، با حروف شفویہ میں سے، دونوں ہونٹوں کے ویٹ پارٹ سے ادا ہوتا ہے یعنی دونوں ہونٹوں کے گیلے حصے کو سے ملا کر، دونوں ہونٹوں کے گیلے حصوں کو ملا کر سختی کے ساتھ ادا کریں گے تو حرف با ادا ہو جائے گا۔ اس کے بعد را ہے، را کے مخرج کی وضاحت کر چکے، یا حروف شجریہ میں سے وضاحت کر چکے، تا، تا حروف نطعیہ میں سے، لیکن وقف کی صورت میں ہا پڑی جائے گی تو ہا گلے کے باٹم سے ادا ہوگی۔ ناظرین کرام، الحمدللہ آج ہماری سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 کمپلیٹ ہوئی، جس میں کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو باقاعدہ آسان سے آسان اور اس سے آسان کے شاید کہ ناممکن ہو کہ آپ کو قرآن کریم کے اندر ہم صرف اور صرف قرآن کریم ہی نہیں پڑھا رہے بلکہ بیسک
یعنی قاعدہ اور قاعدے کے اندر جو قواعد ہیں ان کی طرف بھی آپ کی توجہ مبذول کرائی جاتی ہے، یعنی کہ شروع سے لے کر الف سے لے کر با سے لے کر یعنی کہ پہلی تختی سے لے کر 18 یا 19 لیسن جو ہیں یہ ہم درمیان میں اس کو مکس کر دیتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو ایک گلدستہ بنا کر پیش کر دیں آسانی کے ساتھ، جس میں آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے یقیناً سمجھنا۔ بہت ناظرین کرام بہت ہی آسان اور عام فہم انداز ہے جس میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے لیے قرآن کریم پڑھنا آسان ہو جائے، صرف آپ ہی کے لیے نہیں بلکہ بچوں کے لیے بھی اور ہمارے جوانوں کے لیے بھی اور ہمارے بوڑھوں کے لیے بھی، یعنی ہر عمر کے افراد کے لیے ہمارا یہ سیگمنٹ بہت ہی آسان فہم ہوا کرتا ہے۔ آئیے آپ کی کالز کی جانب بڑھتے ہیں، آج دیکھتے ہیں ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ خیر النساء، آپ تو بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہیں اسکول کی چھٹیوں سے، ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ تو خیر النساء آج سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 اسے پڑھیے، اسٹارٹ لیجیے۔ بہت خوبصورت پڑھا ماشاءاللہ آپ نے، لیکن کوشش کریں اولئک ہم خیر البریہ، یا پر تھوڑا سا زور دیں گے، باقی ماشاءاللہ بہت اب تو آپ زبردست قسم کی ٹیچر بن گئی ہیں خیر النساء، الحمدللہ چھوٹی سی عمر میں الحمدللہ۔ نظام بھی پڑے گا، اچھا انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فیضان الحسن کیا حال ہے آپ کا؟ الحمد للہ الحمد للہ۔ فیضان الحسن سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصالحات أولئك هم خير البرية ما شاء الله العظيم ما شاء الله۔ فیضان الحسن کوشش کریں کہ خا کو اور بھی مزید کلیئر کریں، باقی ماشاء اللہ آپ نے بہت پیارا پڑھا، بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر۔ نیکسٹ کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میری بہن کون اور کہاں سے؟ میں شبیر سے بول رہی ہوں۔ ماشاء اللہ بہن اسٹارٹ لیجیے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7۔ جی جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، دوبارہ ریپیٹ کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میرے ساتھ مل کر پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحیم۔ جی پڑھیے۔ ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئك لهم خير البرية۔ جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں، ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات
وعامل الصالحات. دیکھیں واو کے بعد عین ہے اور عین پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، اسے کھینچیں گے نہیں، اسے شارٹ کریں. وعامل الصالحات، جی اس کی پریکٹس کی ضرورت ہے. وعامل الصالحات اولئک ہم، وَعَامِلُ الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ هُمْ شَرُّ الْبَرِيَّةِ. أُولَئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ. أُولَئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ. ہاں خَيْرُ الْبَرِيَّةِ، خَيْرُ الْبَرِيَّةِ. ماشاء اللہ، کوشش کریں اس آیہ کی پریکٹس کریں، انشاءاللہ مزید. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عین کو نہ کھینچیں، کوشش کریں جس پر زبر زیر پیش حرکات میں سے ہیں تو حرکات کو بغیر کھینچے، بغیر جھٹکا دیے پڑتے ہیں، تو کوشش کیجئے کہ حرکات کو نہ کھینچا کریں. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. ہیلو، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ، بھائی اسلام صاحب ہیں ہمارے ساتھ. بھائی اسلام صاحب، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ کیا حال ہے استاد جی؟ الحمد للہ. اسلام بھائی، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 اسٹارٹ لیجیے. آپ کو ایک بات پوچھنا ہے. جی جی پوچھیے. وہ آپ مجھے بولتا ہے نا کہ ٹیون پہ موت جاؤ. میرا زبان ایسا ہی ہے میرے بھائی، میں بہت اولڈ مین ہوں. اچھا اچھا، ہاں میرا 55 ایئرز اولڈ آلموسٹ. چلیں ماشاء اللہ، بڑی بات ہے، آپ نے اولڈ مین اپنے آپ کو ایکسیپٹ کر لیے، بھی بڑی بات ہے. چلیں اسٹارٹ لیجیے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب زدنی علما. ماشاء اللہ، کوشش کریں کہ اسلام بھائی جسٹ اونلی سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 آج کا ہمارا سبق ہے، اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ جس دن ہمارا جو سبق ہوتا ہے اسی کی طرف ہماری توجہ آپ کی ہوتی ہے. سبق چھوٹا سا ہے، لیکن چھوٹا اور اس پر تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے. اوکے، تھوڑا پڑھیں لیکن بہتر اور صحیح طور پر پڑھیں، ہماری کوشش یہی ہوتی ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا، لیکن اس پر تھوڑی سی مزید محنت کریں کہ اولئک ہم، میم ساکن کے بعد حروف حلقیہ میں سے یعنی کہ خوا ہے، تو وہاں ہم میم کو کلیئر کریں گے. اولئک ہم خیر البریہ. ماشاء اللہ، مزید محنت کو جاری رکھیں. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ، ہمارے ساتھ بہن سعیدہ ہیں. جی ماشاء اللہ، بہن سعیدہ چشم سے. بہن سعیدہ، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 آج کا ہمارا سبق ہے، پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. دوبارہ پڑھیے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. یہاں کیا غلطی کر رہی ہیں؟ آپ کو محسوس ہو رہا ہے؟ عین پر. ہاں عین پر غلطی کر رہی ہیں. یعنی کہ عین پر زبر جو فتحہ ہے اس کو کلیئر کریں. وعملوا الصالحات. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، صدق اللہ العظیم. صدق اللہ العظیم. بہن سیدہ کوشش کریں کہ وَعَمِلُوا میں جو حرکت زبر ہے اسے کلیئر کریں، باقی ماشاءاللہ آپ کا بہتر ہے. چلو ٹھیک ہے، دو میں یاد رکھیں انشاءاللہ. بہت شکریہ کال کرنے کا. نیکسٹ کالر، السلام علیکم.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ اما جی کیا حال ہیں؟ الحمدللہ آپ سناؤ ٹھیک ٹھاک ہو؟ اللہ کا بڑا شکر آپ کی دعائیں ہیں. اما جی آج سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 ہم پڑھ رہے ہیں, اسٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. اما جی دوبارہ پڑھیں اور کھل کر پڑھیں, یعنی کہ آواز کو دبائیں مت, کھل کر پڑھیں اور اس آیت کو دوبارہ پڑھیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. بریہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, قدر اب بہتر ہوا. پہلے جو آپ نے پڑھا تھوڑی سی آواز اس میں دب رہی تھی, باقی ماشاءاللہ اما جی آپ اب بہت پیارا پڑھتی ہیں الحمدللہ. آپ کی دعاؤں کی ہمیں اشد ضرورت ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا اما جی. الحمدللہ یہ ہماری اما جی کافی عرصے سے الحمدللہ جوائن کیا ہوا ہے اور بہت محنتی ہیں, اس عمر میں آ کر اللہ کا شکر ادا کرتی ہیں اور الحمدللہ اللہ اور مزید محنت بھی کرتی ہیں. تو میں چاہوں گا کہ ہماری جتنی اور مائیں ہیں, ہماری دادیاں ہیں, ہماری نانیاں ہیں, میں سب ہی کو پڑھانے کا عزم کیا ہوا انشاءاللہ. عمر کے آخری حصے میں بھی ہوں تو انشاءاللہ العزیز میرا یہ عزم ہے کہ انشاءاللہ آپ کو قرآن پڑھانا ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ مسز حسین ہیں بریڈ فورڈ سے ہمارے ساتھ. جی کیسے ہیں قاری صاحب؟ ٹھیک ہیں, اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم الحمدللہ. مسز حسین, سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 آج کا سبق اسٹارٹ لیجیے. جی انشاءاللہ کوشش کرتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. ماشاءاللہ العظیم. ماشاءاللہ بہن, مزید تھوڑا سا اور بھی آرام سے پڑھیں. باقی ماشاءاللہ آپ نے پڑھا تو بہتر, لیکن تھوڑی سی اسپیڈ تھی, تھوڑی سی اور بھی. دوبارہ پڑھو اس کو. چلیں دوبارہ پڑھ لیجیے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. اولئک هم خیر البریہ. چلو میں اس کو دوبارہ پڑھتی ہوں. اولئک هم خیر البریہ. ہاں, او میں جو حمزہ پر الف پر یعنی ضمہ کی علامت ہے, یعنی پیش کی علامت ہے, تو اسے کھینچیں گے نہیں. جی اولا نہیں پڑھیں گے, اولئک. اچھا اس کو لمبا نہیں کرنا. اس کو لمبا نہیں کرنا, واو نہیں پڑھنا, صرف اور صرف حرکت ضمہ پڑھنی ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا. ٹھیک ہے مہربانی, انشاءاللہ مزید محنت جاری رکھیں انشاءاللہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ, میری کون بہن ہے؟ میں دلارہ بات کر رہی ہوں ہنگسو سے. ماشاءاللہ بہن دلارہ, سنائیں سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 ہے آج کا سبق. اچھا جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ.
ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم. بہن دلارا ما شاء اللہ بہت اچھا پڑھتی ہیں لیکن تھوڑی سی آج بھی اسپیڈ ماری ہے اور کوشش کریں کہ آپ چھٹیاں بہت کرتی ہیں جی چھٹیاں بہت کرتی ہیں تھوڑا سا سبق کی طرف توجہ دیں مزید بہت شکریہ کال کرنے کا جزاکم اللہ انشاءاللہ انشاءاللہ نیکسٹ کالر السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کون ہمارے ساتھ مسز اخبر آپ کی آواز بہت مدھم ہے کوشش کیجیے ذرا زور سے بولیے مسز اختر مسز اختر آپ نے فرسٹ ٹائم جوائن کیا ہمیں میری بہن کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ روس ڈیل سے آپ نے فرسٹ ٹائم جوائن کیا بہرحال خوشی ہوئی تو سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 آج کا سبق ہے اسٹارٹ لیجیے جی اسٹارٹ لیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خیر البریہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ صدق اللہ العظیم ماشاءاللہ مسز اختر صدق اللہ العظیم ماشاءاللہ آپ نے بہت پیارا پڑھا اور الحمدللہ آپ کی ادائیگی بہت بہتر ہے الحمدللہ مزید اسی طریقے سے محنت جاری رکھیں بہت شکریہ نیکسٹ کالر السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاء اللہ زینا ہاؤ آر یو فائن الحمد للہ زینا پلیز یو کین ریسائٹ ٹوڈے سورۃ البینہ آیہ نمبر 7 سورۃ البینہ آیہ نمبر 7 پلیز یو کین اسٹارٹ ان الذين آمنوا زنر پلیز یو کین اسٹارٹ سورۃ البینہ آیہ نمبر 7 میرے خیال سے بچی ہیں کنفیوز ہوئی ہوئی ہے بچوں کے شوق ہوتا ہے ویسے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہفتہ اتوار جو ہے بچوں کے سوچ کے مطابق یعنی بچوں کی چوائس کے مطابق ان سے سورت سنتے ہیں شاید یہ محسوس کر رہے ہیں کہ آج بھی وہی سورت ہے نیکسٹ کالر السلام علیکم ہیلو وعلیکم السلام فرحان بھائی آپ سے ایک دعا پوچھنا ہے مجھے جی جی حاضر اسلام بھائی وہ ایک بیماری کے لیے ایک دعا وہ اس کا اولمی ہو گیا اولمی جی اولمی بیمار ہے اولمی جونڈس اچھا یرقان ہو چکا ہے دعا بتا دینا اگر آپ کو ابھی ٹائم نہیں ملے گا تو کل بھی بتا سکتے ہیں انشاءاللہ کوشش کریں گے کل میں انشاءاللہ یرقان سے متعلق کل بھی آیا مبارکہ ذکر کی تھی انشاءاللہ دیکھتا ہوں میں کوشش کر کے پروگرام کے لاسٹ میں یا پھر انشاءاللہ کل انشاءاللہ وہ آیا مبارکہ بتا دینا انشاءاللہ جب ٹائم ملے تو ریپیٹ میں بھی ہم لکھ دے گا انشاءاللہ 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 بہت شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نیکسٹ کالر السلام علیکم غالباً ناظرین کرام کال ڈراپ ہو چکی ہے کوشش یہی ہوتی ہے کہ جتنے کالر ہمیں جوائن کرتے ہیں تو ان کا زیادہ سے زیادہ سبق بھی سنا جائے اور ان کی کریکشن بھی کی جائے لیکن آج الحمدللہ شارٹ آیا تھی تو اس میں کافی کالرز الحمدللہ ہمارے پرمننٹ کالر کور ہو چکے ہیں لیکن پھر بھی ناظرین کرام میری کوشش ہے کہ ہمارے پاس کچھ وقت ہے تو ہم سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کے جانب بڑھتے ہیں اور آیت نمبر 8 میں کوشش کرتے ہیں کہ جتنے کلمات کی وضاحت ہو چکی کلمات کی وضاحت ہو سکتی ہے انشاءاللہ اس وقت کے دوران انشاءاللہ کر لیتے ہیں ناظرین کرام سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 ہے جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا یہ کنٹینیو ہے آیت نمبر رضی اللہ عنہم ورضوا عن ذالک لمن خشی رب یہ آیت نمبر 8 پوری ہے لیکن کوشش ہے کہ اس کے کچھ کلمات کی آج وضاحت کرتے چلے جائیں سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1 جزاؤہم یہ پہلا کلمہ ہے دوسرا عند تیسرا ربہم اور
چوتھا ہے جناتو اور پانچواں ہے عدنن اور چھٹا ہے تجری اور ساتواں ہے من اور آٹھواں ہے تحتیہ اور نواں ہے الانہار اور دسواں ہے خالدین اور یارواں ہے فیہا اور ابدا یہ بارہ کلمات ہیں. بارہ کلمات کی کوشش کرتے ہیں وضاحت کر لیں آج کے پروگرام میں. سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 ہم اسٹارٹ لی ہوئی ہے اور اس میں پہلا کلمہ ہے جزاؤہم. جزاؤہم ناظرین کرام اس میں پہلا حرف جیم ہے, پھر زا ہے, پھر الف ہے, پھر واو ہے, اور پھر ہا ہے, اور پھر میم ہے. یاد رکھیے جیم جیم پر بہت ہی آسان حرکت یعنی زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے, زا زا پر بھی زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے, الف الف پر مد کی علامت ہے. مد کی علامت ہم نے بتایا تھا آپ کو کہ اس کو پانچ الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. اس کے بعد حمزہ ہے, حمزہ یاد رکھیے اس پر ضمہ یعنی پیش کی علامت بھی ہے, واو بھی ہے. تو یاد رکھیے اب کنفیوژن ہوتی ہے کہ واو پڑھیں یا حمزہ پڑھیں, تو یاد رکھیے واو نہیں پڑھا جائے گا بلکہ اس پر جو حمزہ ہے وہ پڑھی جائے گی. تو حمزہ, حمزہ پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے, پھر ہا ہے, ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے, پھر میم ہے, میم پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. تو جزاؤہم اس کی وضاحت ہو چکی حرکات کی بھی اور حروف کی بھی. دوسرا کلمہ عندہ, عندہ میں تین حرف ہے عین نون اور دال. عین کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت, نون پر جزم یعنی سکون کی علامت, دال دال پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے. ربہم, ربہم میں پہلا حرف را ہے, با ہے, ہا ہے, اور پھر میم ہے. را را پر زبر اور با با حرف مشدد بھی ہے, با کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت بھی موجود ہے, ہا ہا کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے, اور میم میم پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. چوتھا کلمہ ہے جناتو. جناتو میں ناظرین کرام تین حرف ہیں جیم نون اور تا. جیم پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے, نون نون حرف مشدد ہے, اور اس پر کھڑا زبر کی علامت موجود ہے جسے ہم ایک الف کی مقدار کھینچیں گے. تا تا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے. پھر عدنن, عدنن میں ناظرین کرام تین حرف ہیں عین دال اور نون. عین پر زبر, دال پر جزم, اور نون نون کے نیچے دو زیریں کی علامت موجود ہے یعنی تنوین کی علامت موجود ہے. پھر اس کے بعد تجری, تجری میں ناظرین کرام پہلا حرف تا ہے, پھر جیم ہے, پھر را ہے, اور پھر یا ہے. تا پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے, جیم جیم پر جزم جزم, اور نون کے را کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے, اور یا یا پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. پھر اس کے بعد من ہے, من میں دو حرف ہیں میم اور نون, میم کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے, نون نون پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. تحتیہا, تحتیہا میں ناظرین کرام پہلا حرف تا ہے, پھر ہا ہے, پھر تا ہے, اور پھر ہا ہے. تا پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے, ہا ہا کے تا کے اوپر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے, اور ہا ہا پر جزم ہے, اور پھر اس کے بعد تا ہے, تا کے نیچے زیر ہے, پھر ہا ہے, اور اس کے اوپر زبر کی علامت موجود ہے. الانہار میں پہلا حرف الف ہے, پھر لام ہے, پھر الف ہے, پھر نون ہے, پھر ہا ہے, اور پھر را ہے. الف خالی ہے, اس پر کوئی حرکت نہیں. لام, لام پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے, اور ہم الف, الف پر زبر یعنی فتح کی علامت موجود ہے, نون, نون پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے, ہا, ہا پر کھڑا زبر کی علامت موجود ہے جسے ایک الف کی مقدار کھینچیں گے, را, را پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے. خالدین میں پہلا حرف خا ہے, پھر لام ہے, پھر دال ہے, پھر یا ہے, اور پھر نون ہے. خا پر زبر یعنی کھڑا زبر کی علامت موجود ہے, لام کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے, دال کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت موجود ہے, پھر یا, یا پر جزم, اور نون پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. پھر فی ہا, فی ہا میں ناظرین کرام تین حرف ہیں, چار حرف ہیں, فا, یا, ہا, الف. فا کے نیچے زیر, یا پر جزم, ہا پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے, اور الف پر مد کی علامت ہے یعنی اسے ہم دو الف کی مقدار کھینچیں گے. اس کے بعد ابدا, ابدا میں پہلا حرف حمزہ ہے, با ہے, پھر دال ہے, اور دال پر دال, اور اس کے بعد الف ہے. یاد رکھیے حمزہ الف پر زبر, با پر زبر, اور دال پر تنوین, دو زبر کی علامت موجود ہے, لیکن اسٹاپ کی صورت میں ایک حرکت گر جائے گی تو ابدن سے ابدا ہو جائے گا. بہت ہی مشہور ہے, قاعدے کے اندر بھی بچوں کو پڑھایا کرتے تھے ابدن ابدا. بہرحال یہ کہ بہت ہی آسان ہے لیکن تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہوتی ہے اور تھوڑی سی کنسنٹریٹ کی ضرورت ہوتی ہے, توجہ کرنے کی, کہ جلدی جلدی ہم کوشش کرتے ہیں کہ پڑھ بھی لیں اور سمجھ بھی لیں. ناظرین کرام الحمدللہ پہلا سگمنٹ ہوا, پہلا اسٹیپ ہوا, جس میں ہم نے آپ کو باقاعدہ کلمات کی وضاحت بھی کی, حروفوں کی وضاحت بھی کی, حروفوں کی پہچان بھی کروائی, اور اس کے ساتھ ساتھ حرکات کی پہچان بھی کروائی, اور پہچان ہی نہیں بلکہ حرکات کے نام بھی آپ کو بتلائے. ناظرین کرام دوسرے اسٹیپ کی جانب چلتے ہیں. دوسرے اسٹیپ میں آپ کو ہم انشاءاللہ جوڑ سکھلائیں گے, ہے تو بہت ہی زیادہ یعنی کہ اس میں دماغ خوری بھی ہوتی ہے اور بار بار ان حروفوں کو ریپیٹ کیا جاتا ہے تاکہ آپ کے لیے آسان ہو. محنت ہم کرتے ہیں, آپ صرف سنتے ہیں, لیکن آپ کو بھی محنت کی ضرورت ہے, اور آپ یقیناً محنت کرتے ہوں گے,
انڈیویجولی، لیکن جو الحمدللہ محنت کرتے ہیں ان کا رزلٹ بھی ہمارے سامنے ہے کہ الحمدللہ ہمارے جتنے پرمیننٹ کالر ہمیں سناتے ہیں تو الحمدللہ اب ان کی اس سیگمنٹ کی وجہ سے اور اس اسٹیپ جو ہم تین اسٹیپ لے کر چلتے ہیں اس کی وجہ سے الحمدللہ ان کی ادائیگی بھی بہتر ہو گئی، ان کو جوڑ کا طریقہ بھی آتا ہے اور ماشاءاللہ اب ان کو حروفوں کی پہچان اور حرکات کی پہچان بھی ہو جاتی ہے۔ ناظرین کرام، یہ بہت ضروری اس لیے ہوتا ہے کلمات کی اور حروف کی پہچان، بہت سے ہمارے ویورز ہوں گے ظاہری باتیں ان کے لیے سمجھنا اور اس طرح دماغ توجہ اور آنکھوں کی اس طرح توجہ کرنا ذرا مشکل ہوتا ہوگا سمجھنا کہ بہت زیادہ اس میں دماغ خوری ہو رہی ہے، لیکن یاد رکھیے اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہم جب الف با تا تھا جس بچے کو بھی کہیں تو وہ فٹافٹ بتا دیتا ہے، لیکن جب ان کو آیات کے اندر ملا کر لکھا جاتا ہے حروفوں کو تو اس وقت سم ٹائم کنفیوژن ہوتی ہے کہ یہ با ہے یا خا ہے، یا یہ یا ہے یا کتا ہے، یعنی دو نقطے یا پہ بھی ہوتے ہیں دو نقطے تا پہ بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ دو اوپر ہوتے ہیں یہ دو نیچے ہوتے ہیں، باقی نیچے بھی ایک نقطہ ہوتا ہے، خا کے اوپر بھی ایک نقطہ ہوتا ہے، اب تھوڑی سی کنفیوژن ہوتی ہے جس کی وجہ سے ان کی وضاحت کرتے چلے جاتے ہیں تاکہ ہر عمر کے افراد کے لیے، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہر عمر کے افراد کے لیے، کیونکہ ہمارا یہ پروگرام صرف اور صرف بچوں کے لیے نہیں بلکہ صرف جوانوں کے لیے نہیں، یہ عمر کے آخری حصے میں جو ہے ان کے لیے بھی یہ پروگرام ہے، اور الحمدللہ اس پروگرام کے توسط سے کتنے فائدہ اٹھایا ہمارے جتنے ناظرین ہیں، اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اپنے بچوں کو الحمدللہ اس اسکول کی چھٹیوں سے بھرپور فائدہ اٹھا رہے تھے، قرآن کریم کے اس پروگرام کے اندر شرکت کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی سب ہی کے لیے قرآن کریم کو پڑھنا آسان فرمائے۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا ارحم الراحمین، تو اپنے کرم اپنے فضل سے جتنے مسلمان بھی بیمار ہیں، گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، زیر علاج ہیں، لا علاج ہیں، اس وقت ٹی وی اسکرین کے جانب موجود ہیں، یا رب العالمین اس قرآن کے طفیل اپنے اس کلام کے طفیل تو سب ہی کو شفائے کلی شفائے تامہ نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔